मरियम एहतशाम और टीम की जानिब से अरबी ज़बान निसाब किताब है अल अरबिय्यतु बैन यदैक जिल्द अव्वल। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आइए दर्स का आगाज़ करते हैं चंद दुआओं के साथ। रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन। इन्नमल अअमालु बिन्निय्यात अल्लाहुम्मा इजअल अअमालना ख़ालिसतन लिवजहिकल करीम। या अल्लाह हमारे तमाम अमाल सिर्फ अपने लिए खालिस कर लीजिए। दर्स नंबर 9 देखते हैं। सबक 9.1 अल-वहदतु तासिआ अत-तसव्वुक़ शॉपिंग। आइए मुकालमा देखते हैं सफ़ा नंबर 191 से। अल-हिवारुल अव्वल उन्जुर वस्तमिअ व अइद। मुकालमा नंबर 1, देखें, सुने और दोहराएं। अल-बाइअ अहलन व सहलन। अत-तालिब उरीदु मुअज्जमन मिन फ़ज़लिक। अल-बाइअ अय मुअज्जमिन तुरीद। अत-तालिब उरीदुल मुअज्जमल अरबिय्य। अल-बाइअ तफ़द्दल अल मुअज्जमल अरबिय्य व माज़ा तुरीदु अयदन। अत-तालिब उरीदु किताब अल क़िराअती व किताब अल क़वाइद। बेचने वाले और खरीदार के दरमियान मुकालमा है। खरीदार यहाँ तालिब इल्म है। बेचने वाला कहते हैं दुकानदार खुश आमदीद, अहलन व सहलन, खुश आमदीद। तालिब इल्म उरीदु मुअज्जमन, उरीदु यानी मुझे चाहिए, मुअज्जमन डिक्शनरी कामूस, मिन फ़ज़लिक यानी जैसे हम प्लीज बोलते हैं। अल-बाइ अय मुअज्जमिन, अय यानी कौन सी डिक्शनरी, तुरीद, तुरीद तुमको चाहिए, आपको कौन सी डिक्शनरी चाहिए। अत-तालिब उरीदुल मुअज्जमल अरबी, मुझे अरबी डिक्शनरी चाहिए। बेचने वाले पूछते हैं, कहते हैं तफ़द्दल अल मुअज्जमल अरबी, ये रही अरबी डिक्शनरी। माज़ा तुरीदु अयदन, ये सवाल है। माज़ा तुरीदु, आपको और क्या चाहिए। तालिब इल्म उरीदु किताब अल क़िराअ व किताब अल क़वाइद, मुझे एक पढ़ने की किताब और एक क़वाइद की किताब चाहिए। मुकालमे का अगला हिस्सा पढ़ते हैं। अल-बाइअ हाज़ा किताबुल क़िराअ व हाज़ा किताबुल क़वाइद। अत-तालिब उरीदु दफ्तरन व क़लमन। अल-बाइअ तफ़द्दल अद-दफ्तर वल क़लम। हल तुरीदु शैअन आख़र। अत-तालिब ला व शुक्रन। अल-बाइअ अल-मतलूबु 30 रियालन। अत-तालिब तफ़द्दल हाज़िही 30 रियालन। दुकानदार कहते हैं ये रही पढ़ने की किताब और ये रही क़वाइद की किताब। हाज़ा किताबुल क़िराअ व हाज़ा किताबुल क़वाइद। किताबुल क़िराअ पढ़ने की किताब, किताबुल क़वाइद क़वाइद की किताब। उरीदु दफ्तरन व क़लमन, मुझे एक कॉपी और एक कलम चाहिए। दफ्तर एक कॉपी और कलम एक कलम पेन। दफ्तरन क़लमन, यहाँ जो दो ज़बर आ रहा है दफ्तरन और क़लमन, ये मुफरद की तरफ इशारा करता है, यानी एक दफ्तर, एक कॉपी, एक कलम। तफ़द्दल अद-दफ्तर वल क़लम, मुझे दुकानदार कहता है ये रही कॉपी और ये रहा कलम। हल तुरीदु शैअन आख़र, यहाँ सवाल है क्या आपको कुछ और चाहिए। हल तुरीदु, क्या आपको चाहिए, शैअन आख़र, कोई और चीज। ला शुक्रन, नहीं शुक्रिया। अल-बाइ मतलूब 30 रियालन, यानी मतलूबा रकम 30 रियाल है। 30 रियालन, 30 रियाल। तफ़द्दल, ये लीजिए। हाज़िही 30 रियालन, ये रहे 30 रियाल। आइए नए अल्फाज देखते हैं। अत-तसव्वुक़ शॉपिंग। तसव्वुक़ सूख से है, सूख यानी मार्केट को कहते हैं, बाजार को सूख कहते हैं। तसव्वुक़ शॉपिंग के लिए आएगा। अल-बाइअ बेचने वाला, दुकानदार। अत-तालिब तालिब इल्म। अहलन व सहलन खुश आमदीद। उरीदु मैं चाहता हूँ, तुरीदु तुम चाहते हो,
معجم ڈکشنری یا قاموس, المعجم العربی عربی ڈکشنری, من فضلک آپ کا کرم, ایو کون سی, ایدن بھی, کتاب القراءہ پڑھنے کی کتاب, کتاب القواعد قواعد کی کتاب, دفتر کاپی, قلم قلم, شیئن آخر دوسری چیز, المطلوب یعنی مطلوبہ رقم یا مطلوبہ چیز, 30 ریالا 30 ریال, تفضل یہ لے لیجئے. تصویری لغت دیکھتے ہیں. معجم ڈکشنری, دفتر کاپی, قلم قلم, ریال ریال, دینار دینار, المعجم العربی عربی ڈکشنری, کتاب القراءہ پڑھنے کی کتاب, کتاب القواعد قواعد کی کتاب. آئیے ڈھانچے کا خلاصہ دیکھتے ہیں. تفضل المعجم, یہ لیجئے, تفضل یعنی یہ لیجئے, المعجم ڈکشنری, تفضل الدفتر, تفضل القلم, تفضل الکتاب, تفضل الثوب, یعنی کوئی بھی چیز کو تفضل لے لیجئے اور اس کے بعد اس اسم کو جوڑیں گے. تفضل المعجم, تفضل الدفتر. دوسرا ڈھانچہ ہے اریدو کے ساتھ. اریدو یعنی مجھے چاہیے, مجھے چاہیے. کتاب القراءہ, یہاں کتاب القراءہ یہ مرکب اضافی میں سے ہے, جہاں کتاب اس کا اول حرف بدون ال کے ہوگا, یعنی تعریفی لام اس میں نہیں لگے گا, اور دوسرے کلمہ تعریفی لام کے ساتھ ہوگا اور یہ کسرہ یعنی زیر کے ساتھ اینڈ ہوگا. یہ اس کی پہچان ہے. یہ انگلش میں اس کو پوزیسو فریز کہتے ہیں, مرکب اضافی, جو یعنی اریدو کتاب یہاں اریدو کتاب القراءتی آئے گا, کیونکہ اریدو فعل ہے اور فعل کے بعد جب مفعول آتا ہے تو مفعول پہ زبر ہوتا ہے. اریدو کتاب القراءتی, اریدو کتاب القواعد, کتاب القراءتی کتاب پڑھنے کی کتاب, کتاب القواعد قواعد کی کتاب. اریدو طبق البید, طبق یعنی پلیٹ اور بید یعنی انڈے. اریدو طبق البید, مجھے انڈوں کی پلیٹ چاہیے. اریدو علبۃ الملح, مجھے نمک کا ڈبہ چاہیے. علبہ یعنی ڈبہ, کین, اور ملح یعنی نمک. تیسرا ڈھانچہ ہے ایو کے ساتھ. ایو یعنی کون سی. ایو معجمن, ایو کا ڈھانچہ ایسا ہوتا ہے, اس کا سٹرکچر ایسا بنتا ہے, جب ایو یوز ہوتا ہے تو اس کے بعد والے کلمے میں دو زیر لگتا ہے. ایو معجمن, ایو قمیصن, ایو ثوبن, ایو قلمن, ایو کتابن, ایو مسجدن. تریدو, تریدو یہ تریدو یعنی آپ کو چاہیے, کیونکہ یہاں سوال ہے تو آپ کو کیا چاہیے, کیا آپ کو چاہیے, کون سی ڈکشنری آپ کو چاہیے, کون سی قمیص آپ کو چاہیے. اس طرح ایو ثوبن ترید, ایو ثوبن ترید, کون سی ثوب یعنی توب جو پہنا جاتا ہے, جسے جبہ بھی کہتے ہیں, تو کون سی قمیص یا کون سا جبہ آپ کو چاہیے, کون سی قلم آپ کو چاہیے, کون سی کتاب آپ کو چاہیے. ایو کتابن ترید, ایو مسجدن ترید. آگے المطلوب 20 ریالا, یہاں رقم کے حوالے سے ہے. المطلوب یعنی مطلوبہ رقم, 20 ریالا, 20 ریالا یعنی 20 ریال, 30 ریالا 30 ریال, 40 ریالا 40 ریال, 50 ریالا 50 ریال. ہادی یعنی یہ ہے, 20 ریال, 30 40 50 اسی طرح, یعنی جب کہا گیا المطلوب 20 ریال, ہادی 20 ریال, یہ ہے, یہ لے لیجئے, یا یہ ہے 20 ریال. آیہ قرآنی دعا دیکھتے ہیں. نمبر 22 سورہ تحریم سے, آیت نمبر 8. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ربنا اتمم لنا نورنا واغفر لنا انک علی کل شیء قدیر. ہمارے رب, ہمارے لیے ہمارے نور کو مکمل فرما دیجئے اور ہمیں بخش دیجئے, بے شک آپ ہر چیز پر قادر ہیں. ربنا ہمارے رب,
اتمم لنا, اتمم یعنی تمام کر دیجئے, پورا کر دیجئے, لنا ہمارے لیے پورا کر دیجئے, ہمارے لیے مکمل کر دیجئے, تمام کر دیجئے. نورنا, نور یعنی نور, نورنا یعنی ہمارے نور کو, ہمارے نور, ہمارا نور. وغفر لنا, وغفر لنا اور بخش دیجئے ہمیں, وغفر لنا ہمیں بخش دیجئے. انکا بے شک آپ, علی اوپر, کلی ہر شیئن چیز, قدیر قادر ہے, یعنی بے شک آپ ہر چیز پر قادر ہیں. الحمدللہ ہمارا آج کا سبق ختم ہوا. انشاءاللہ ہم اگلی کلاس میں نئے ویڈیو کے ساتھ ملیں گے. تب تک اپنا خیال رکھیں. مع السلامہ. سبحانک اللہم و بحمدک, نشہد ان لا الہ الا انت, نستغفرک و نتوب الیک.